حضرت مولانا اشرف علی صاحب تھانوی رحمۃ اللہ علیہ لال لکم تتقون کا ترجمہ فرمایا کرتے تھے کہ اے ایمان والوں, ہم نے تم پر جو روزے فرض کیے ہیں وہ اس لیے کیے ہیں لال لکم تتقون, تاکہ ہم تمہیں زبردستی تقوی والا بنا دیں. زبردستی جبرن جو روزے فرض کر دیے, جب روزے فرض کر دیے تو یہ جبری مہینہ پورا ٹریننگ کا مہینہ ہے, صبر کا مہینہ ہے, تقوی اختیار کرنے کا مہینہ, یہ جبری طور پر تمہیں دے دیا گیا. اس لیے دے دیا گیا کہ آنے والے سال کی بنیاد اسی مہینے پر پڑنے والی ہے, تو جب تم تقوی اختیار کر لو گے تو تم متقی لکھے جاؤ گے اللہ. اور تقوی کیا ہے؟ گناہوں کو چھوڑ دیں, چھوٹے بڑے ہر قسم کے گناہ سے بچنا, اور یہ عزم کر لینا کہ جان چلی جائے گی لیکن گناہ نہیں کرو. اس درجے کا عزم اللہ کے یہاں مقبول ہوتا ہے. ہمارے ذرا نہیں, دل میں توبہ استغفار کر لی, دل میں پھر بھی ہے کہ ابھی باہر نکلیں گے پھر ہو جائے گا, یہ نہیں. اس درجے کا عزم ہو توبہ میں کہ کچھ ہو جائے, جان چلی جائے, آروں سے چیر دیا جاؤں, تب بھی اس گناہ کے قریب نہیں جاؤں گا. یہ ہے پکا, یہ ہے پکی پکی اللہ تعالیٰ کے یہاں توبہ. وہ ہم اس درجے کی کرتے ہی نہیں, اس لیے توبہ کے ثمرات ہمیں حاصل نہیں ہوتے, اور اللہ تعالیٰ کی وہ مدد نہیں آتی جو آنی چاہیے.